السلام علیکم ویورز، میرا نام ہے عدنان خالد۔ ڈرم بریکس، ہائیڈرولک ویل سلنڈر، بریک شوز اور ڈرمز پر مشتمل ہوتے ہیں۔ آج ہم لوگ ڈرم بریک کے متعلق بات کریں گے۔ ڈرم بریکس عام طور پر گاڑیوں میں پچھلے ٹائروں میں استعمال ہوتی ہیں۔ ڈرم بریکس کے کام کرنے کا طریقہ اور اس میں استعمال ہونے والے پارٹس میں، ڈرم بریک باہر کی طرف ویل کی سائڈ پر لگتا ہے۔ ویل ہب کے ساتھ ویلز اور بریک ڈرمز لگتے ہیں۔ بریک کے اندرونی پارٹس میں بریک پلیٹ تمام بریک کے پارٹس کو ہولڈ کرتی ہے۔ بریک شوز ڈرم کی اندرونی سطح پر کام کرتے ہیں۔ ڈرم اور لائننگ کے درمیان فرکشن پیدا کر کے ویلز کو آہستہ کرنے میں مدد دیتی ہے۔ ہولڈ ڈاؤن سپرنگ بریک پلیٹ کے ساتھ شوز کو ہولڈ کرتے ہیں۔ ریٹیننگ سپرنگز بریک شوز کو واپس ان کی جگہ پر لاتے ہیں۔ ویل سلنڈر ایک ہائیڈرولک پارٹ ہے جو کہ بریک شو کو دباتا ہے۔ آج کل جدید بریک ڈرمز خود بہت ایڈجسٹ ہونے والے ہوتے ہیں، یعنی کہ جب لائننگ گھس جاتی ہے تو سسٹم بریک شوز کو ڈرم کے ساتھ ایڈجسٹ کر دیتا ہے۔ اس کام کو پورا کرنے کے لیے بریک ایڈجسٹر، ایڈجسٹر لیور اور ایڈجسٹر سپرنگ ہوتے ہیں۔ ہم جو طاقت بریک پیڈل پر لگاتے ہیں وہ ویل سلنڈر پر جاتی ہے، اور ویل سلنڈر کی پچھلی طرف ان لیٹ پورٹ میں فلوئڈ آتا ہے اور بلیڈر ویلو سسٹم میں موجود ہوا کو نکالنے میں کام آتا ہے۔ ویل سلنڈر میں سلنڈر باڈی، ڈسٹ بوٹس، پسٹنز، پسٹن کپس، ایکسپینڈرز اور سپرنگز شامل ہیں۔ جب بریک پر طاقت لگتی ہے تو ہائیڈرولک فلوئڈ ویل سلنڈر پسٹن کو دباتا ہے جو کہ بریک شو کو دباتا ہے۔ یہ امر بریک لائنر اور ڈرم کی اندرونی طرف فرکشن پیدا کرتا ہے جس کی وجہ سے گاڑی رک جاتی ہے۔ ایڈجسٹر اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ جب لائنر گھس جائیں تو وہ ڈرم کے ساتھ ایڈجسٹ کر دے۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سکریو کی مدد سے اس کی لینتھ کو ایڈجسٹ کیا جا سکتا ہے۔ جب بھی بریک کو ایڈجسٹ ہونا ہوتا ہے تو پن کی مدد سے اس کی ایڈجسٹمنٹ ہو جاتی ہے۔ آٹوموٹیو بزنس میں میرے کلائنٹس ہیں جن کے بزنس کو چلانے میں ان کی بزنس کوچنگ کرتا ہوں۔ اگر آپ بھی آٹوموٹیو بزنس میں اپنا ویژن، مشن، آبجیکٹیو، اسٹریٹجی، ایکشن پلان بنانا سمجھنا چاہتے ہیں تو ہمیں 0335477763 پر واٹس ایپ کریں۔ ہم آپ کا بزنس ورک فریم بنانے میں آپ کی مدد کریں گے، جس سے آپ کے بزنس کو ایک پروفیٹیبل بزنس بنانے میں مدد ملے گی۔ سو ویورز، انشاءاللہ فیوچر میں بھی ایسے ٹیکنیکل ویڈیوز کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ایس اے ٹی پی انجن میں میرا پارٹنر بننے کے لیے آپ کے کئی واٹس ایپ گروپس ہوں گے۔ اس ویڈیو کو ان گروپس میں ضرور شیئر کریں، جس سے ایس اے ٹی پی کو ایک ڈائریکشن مل سکے، تاکہ لوگوں کو اپنی گاڑی کے سسٹم سمجھنے اور ٹیکنیشنز کو کام کرنے میں مدد مل سکے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ضرور لائک پر کلک کریں، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور نیچے لگے ہوئے بیل آئیکن پر کلک کریں، تاکہ آپ کو آنے والی ہر ویڈیو کے بارے میں اپڈیٹ ملتی رہے۔ ہمیں اپنی قیمتی آرا سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ ہماری کوشش ہوگی کہ آپ کے جو بھی کامنٹ ہوں ان کو پڑھ کے اپنی ویڈیو کو مزید بہتر کریں۔ اپنا، اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔